TBN تریشور براڈ کاسٹنگ نیٹ ورک کے شام کے پیغام ہیں آپ ہر ایک کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمستے نمسکار خدم داغ دوستو. آج کی تازہ خبر دغ بلاد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. اور ذرا ہم دیکھیں آج بیفے ہے فبرواری کی آٹھ تاریخ. آپ کی زندگی کے لیے اگر خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں, اگر غم ہیں تو یقیناً آپ لوگ کے غم میں ہم لوگ بھی شریک ہے. اور ایک ہی دم آپ کو بتا دیں کہ نئی دلانت میں ریڈیو سنگم یہ خبریں لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں جو دلچسپی اس میں رکھتے ہیں. کم یو کورس یو ایس ڈالر صرف سست ہے اور ایرو نئی کا تو پھر تک بھیا تیل کا دام ایک ہی دم بتا دیں. سول کے پاس اور ایر بی اے کے پاس ہے آن لیدت سیس دریم فیف تک اور ڈیزل ہے سیس این توین تک, اور گوتو کے پاس ہے سیس فیف فیر تک, یہ سول کا دام یا معاف کرنا سیس اختم فیر تک ہے, اور ڈیزل کا دام ہے سیس ایلف, تو یہ بھی آپ کو معلوم ہو چلا. اب سکیت فن خروت کنسٹنار ایروین دا فریس. ایروین دا فریس آپ جانتے ہیں بہت زبردست کنسٹنار سورینام کے اندر. یہ آدمی 88 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے اور یہ ہے بدھ جنوری کی 31 تاریخ کو اس سال میں. اور ستاتس ایئر یعنی کہ سرکاری عزت کے ساتھ ان کو دفنائی گئی ہے. اور یہ ہے بدھ کو شام کے وقت میں. تمام لوگوں جو دلچسپی رکھتے تھے یعنی یہاں پر جو موجود تھا یہاں پر آئے تھے ان سے الوداع لینے کے لیے, تو وہ لوگ آ کر الوداع بھی لیے ہیں ایروین دا فریس سے. وہ نیمت منسٹر جو آن دا رائز کا ہے اور کلتور پیتریک پینگل یہ بتا رہا ہے کہ دا فریس ایک ایسا جھنڈا دنیا میں گاڑ دیا ہے نہ سورینام کے لیے کنس کے سلسلے میں کہ اب لوگ عزت کے ساتھ سورینام پر نظر ڈالتے ہیں, عزت کے ساتھ سورینام کے نام لیتے ہیں جب کنس کے سلسلے میں باتیں ہوتا ہے. اور یہ بھی بتا رہے ہیں یہ منسٹر کہ یہ لوگ دیکھیں گے کوشش کریں گے کہ کس طرح سے جو چھوڑ کر گئے ہیں تو ایک اچھی جگہ یعنی کہ ایک عزت والی جگہ دینے کے لیے. یہ بھی آپ کو بتائی جاتی آج کی منگلی اسٹیٹ پتخ بریف نار ایل فی فی منسٹر. ایل فی فی کا منسٹر بھیا سریش الگو نہ ان کے لیے ایک خط بھیجا ہے, ایک خط جس میں بہت سی باتیں لکھا ہے. رئیس مخنات امرو منگلی جو ہے نہ یہ آدمی ادھر ادھر کی بات نہیں کرتا, جو کرنا ہے تو سیدھے بات کرتا ہے, جو حقیقت ہوتا سیدھے بات, اور سیدھے بات کرنے میں یہ اپنا منہ بند نہیں کرتا ہے. ہے نیمت کے بلد فور دا مونتھ اور ون تو ستندن نہ جو کیا کہتے ہیں گڑبڑی کیا جاتا ہے ان کی منسٹری میں ان کے اندر جو گڑبڑی یہ کر رہا ہے ہیرا پھیری ادھر ادھر کی, تو منسٹر الگو کو بتا رہا ہے یہ آن دا نیمر اپنے خط کے ذریعے کہ بہت سے ایسے حرکتیں کیے ہیں, بہت سے ایسے بری حرکتیں کیے ہیں جن ان لوگوں کو جو ان کو کرنا نہیں چاہیے تھا, اور یہ سبھی حرکتیں اس خط میں یہ لکھ دیا ہے. اور یہ بھی بتایا ہے کہ فیس اپ پریسیڈنٹ بھی کہا ہے کہ سریش الگو ایک چور ہے. الگو ایس اے دف سیلس دا فیس اپ پریسیڈنٹ ہی فسیک دت ہے دف اس منگلی بولے دخ بلا سورینام کو ہم سے نہیں بھیا نہ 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 دخ بلا سورینام کو بولا تو دیکھو یہ حقیقت ہے. اگر فیس اپ پریسیڈنٹ اور یہ آدمی کھلا کھجانہ بولتا ہے تو بھیا بولے جہاں آگ ہے جہاں دھواں ہے تو آگ بھی وہاں ہے, تو اگر ایسا بولتا کھلا کھجانہ میں اوپن بار میں تو حقیقت ضرور کہیں نہ کہیں ہوگا نا. بہرحال اگر آپ جاننا چاہتے تو آپ تلاش کرو کہ کیا حقیقت ہے. بہرحال ادفوکات ایران لال جی کین ایفن وقت فونس انزاک دامین شنگا مار میر ایموشنل بولے ایفن وقت فونس نا بولے جس طرح سے ہونا چاہیے یعنی کہ جو جج ہے جس طرح سے اس پر قانون اپنا کیا فیصلہ سنانا چاہیے اس طرح سے نہیں ہوا, بہت سے ادھر ادھر کی باتیں جو ہے نہ وہ لے کر جج اپنا فیصلہ اس میں سنائے ہیں, اور یہ بہت افسوس کی بات ہے. یہ ادفوکات لال جی بول رہی ہے کہ بہت افسوس کی بات ہے. بولے کہ جس طرح سے یہ فیصلہ سنائی گئی ہے محمد لیاقت حسین پارٹنر پیملا چھنگا کا 7 سال ان لوگوں کو سزا جو سنائی گئی ہے تو یہ حقیقت میں اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا, کیونکہ بہت سے ایسے سمسیا ہے جو سامنے رکھا گیا ہے اور 2013 سال سے یہ جج کے سامنے رکھا گیا, لیکن جج اب جا کر اس میں کچھ فیصلہ لیا ہے. اور کیونکہ یہ ادفوکات نہیں سہمت ہے جو فیصلہ لی گئی ہے
یہ جج کے ذریعے تو کہتی ہے کہ ہو کر بروف میں جائے گی. بہت سے ایسی باتیں اس میں لکھا ہوا بویز متریال یہ جو لکھا ہے لیاقت حسین کے سلسلے میں لا کر رکھے ہیں ان کے ادوکات, اور اس پر جو جج ہے نگرانی نہیں کیا, صرف ان باتوں پر جو لوگ بتائے ہیں یعنی کہ ان کا بھائی بتائے ہیں, پھر آگے چل کر چھنگا جو بتائے ہیں اور ان کی ماں جو بتائیں, ان باتوں کو لے کر تو فیصلہ کیا ہے. لیکن حقیقت جو ہے یعنی ثبوتی جو لال جی کہے کہ لا کر جج کے سامنے رکھا گیا, اس پر جج مد نظر نہیں رکھا, غور نہیں کیا اور اپنے مطابق یعنی کہ ایموشنل یعنی کہ ان لوگوں کو نہ ان لوگوں کی طرف دیکھتے ہوئے اور رحم کھاتے ہوئے ان لوگوں پر تو اپنا فیصلہ لیا ہے جو اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا. بتائی جاتی اودر فیر یارخ دوت خسلاخ دامین پر اوڈر توصیف یار, اور یہی سمسیا جو لال جی بول رہا ہے اسی سمسیا کے سلسلے میں تو جج 7 سال کی سزا ان لوگوں کو سنائے ہیں, کانتون سنتیا فالسٹین مونتنور نہ پیملا شنگا اور سٹیف فادر محمد لیاقت حسین کو 7 سال کی سزا سنائے ہیں, اور یہ بھی میت افتریک جو آگے سے سزا کاتے اس کو نکال کر ان دستراف زاک فام فیر یارخ کینت 4 سال کی بچی جن کے یہ لوگ اس طرح سے مارا پیٹا نہ بری حرکتیں ان کے ساتھ کی تاکہ کہ یہ بچی دم توڑ دیا, اور مساندل اس طرح سے کیا کہ یہ بچی دم توڑ دیا. اوپن بار منسٹری تیخن الگ در فر دخت پیملا چھنگا اور محمد لیاقت حسین خفنگ نسواں سیس یار کا ایس یعنی کہ اوپن بار منسٹری 6 سال کی مانگ کی تھی لیکن 7 سال کی سزا جج جو ہے کانتون ریختر سنتیا فاسٹین مونتنور ان لوگوں کو سنائی ہے, اور دیکھو اب کیا ہوتا ہے. تو ہو کر بروف نہ لیاقت حسین کی جو سمسیا ہے ہو کر بروف ان کی ادوکات تیکن کی ہے, اب دیکھو اس میں کب اور کہاں پر کون سی فیصلہ لیا جاتا ہے. آگے چل کر آپ کو یہ بات بھی بتائی جاتی ہے کہ دوستو کتنی حرکتیں بری ہے, اور یہاں پر جب چھوٹے لوگ کرتے ہیں تو حالات دیکھ کر شاید بری حرکتیں یا گڑبڑی کیا کہتے کام کر جائیں, اور یہاں تو منسٹر لوگ بھیا دیکھو کتنا زبردست خط رئیس مکھنات بھیجا ہے منسٹر کو, عید بتالنگ کلیننگ طلاخ پرسنل پی سی ایس آن ہولڈ, سیکھیاتری سینٹرم جو ہے پی سی ایس ان لوگوں کو جو کلیننگ طلاخ ملنا چاہیے آن ہولڈ. بھیا ہولڈ مطلب ہے نا, اور پلاچ رس جیسے لوگ بولتے ہیں ایک فوت نہ چل, تو وہیں پر روک دیا گیا ہے. اور او کریڈیٹرن اندر اوپر اشو نیل کوسٹن کو نیت وردن عید بتال, یہ بھی کریڈیٹرن جو لوگ یہاں پر جن لوگوں کو قرض ہے قرض دار والوں کو بھی پیسہ نہیں مل سکتا ہے نہ, تو بہت افسوس کے متھرا پرسونیل آل آف دا ہوک خستل اور پرسونیل کو اس کے سلسلے میں بتائی گئی, تو متھرا یہ بھی بات بتاتی ہے کہ ام آل آن آل دیس فار پلکتنگ تکنن فالدون ہیو دیس انسٹیلنگ ان آتوریساسی آن فراغ فان 5.5 million ایس آر دی بائی دا منسٹری فان فینانس اینڈ لوپن, تو اتنا پیسہ کی مانگ یہ لوگ کیے ہیں کہ جتنا ان لوگوں کو قرض ہے قرض دار والوں کے اپنا قرض ادا کرنے کے لیے تو ان لوگوں کو اتنا پیسہ ضروری ہے, تو ابھی تک وہاں پر بھیا فنانسین کے منسٹر اس کو دیکھتا ہے تو پھر آنکھ میچتا ہے, تو آنکھ میچ کر پلافون کی طرف دیکھتا ہے, تو پھر سڑک کی طرف دیکھتا ہے, باہر دیکھتا ہے, ابھی کوئی فیصلہ نہیں لیا ہے اور نہ لے پاتے ہیں. تو بتائی جاتی ہے ایس آر دی 2,200,000 بائی بانکلنگ اوم سلارسن یعنی واری تسن, تو اتنا پیسہ بانک میں نہ جانے کون بانک بھیا, تو بھیا سر نام کے بانک بھی آہستہ آہستہ یہ لوگ لے کر کھلیا رہے ہیں. اور یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ کلیدنگ طلاقے کے علاوہ بہت سے ایسے پیسہ جو ملنا چاہیے اور قرض داروں کو بھی ابھی تک نہیں ملتا ہے. بہت سی باتیں ہیں دوستو, ہوف ویک اخذ زیلف الپولیٹک ریپ, ہوف ویک بولے ہے کہ بھیا جو ہمارے پاس اب تجربہ ہو چلا ہے دام پر جاتے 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 اور رکتے دیکھتے چلاتے بولتے, اب پولیٹک نہ تجربہ اتنا ہو گیا ہے کہ اب ہم ایک پولیٹک لیڈر بن سکتے ہیں. کیورتس ہوف ویک بولے ہیں نہ فار میل بے این کومس کین اسکرنگ زیگزیلف ان تو کومس پولیٹک خنم خنومت, بولے اب ہم اپنے آپ کو اتنا زبردست بنا لیا ہے, یہ تجربہ لے لیا ہے اتنا کہ اپنے آپ کو ہم پولیٹیکس بن سکتے ہیں یا لیڈر بھی بن سکتے ہیں. تو بھیا دیکھو وہ لیڈر ہی جو سڑک پر چل چل کر چلانا اور ایک پولیٹک پارٹی کو سنبھالنا, یہ دو باتیں ہوتا ہے. پولیٹک ریپ ہے خات فور ہت بیسٹ ماں نت مت ہو فر وقت ان دا پولیٹک ان, بولے جا ہے نہ
پولیٹک کے اندر دیکھے کہ کہاں پر سب سے اچھا ہے، وہاں پر نہ اپنا سہمت دینے کے لیے یا وہاں پر اپنا کام کرنے کے لیے، اور بولے ہے کہ ان کے دیکھنے میں یہ بات نہیں ہے، اتخاذ فورت بیسٹ جہاں پر سب سے اچھا ہے، اور نت میں تھو فار واکنگ ان دا پولیٹک، اور بولے یہ نہ اونچا امید لے کر کہ جو ہمارے دل کے اندر ہے ہم امید کرتے ہیں وہی ہونا چاہیے، نہیں، سب سے بہتر جہاں ہے وہاں پر سہمت دینے کے لیے یا کام کرنے کے لیے یا ان لوگوں کے ساتھ مل کر اپنا جو سہمت ہے دینے کے لیے۔ ایکنار فی کافی ہالیڈے بلے فان خودن، ایکنار جو ہے آپ جانتے وینیس کنہائی فی کافی ہالیڈیز کا نہ ابھی تک کانتوں ریکتر ان کو پکڑ کر بند کیا ہے۔ آندھی سے فرداخت ہوا تو فرویز کا مارک دت ہے ان دا پیریود 2016 سپتمبر، اور ٹکٹ بیچتے ہوئے میت اوک میرک اوم زیخ ویدر ریکت لگتا فر اور دین دورت آن نیمن فن فالس نام این آف فالس ادان خیت این آف میدس لسٹ کا کنس قریب فسکل دا پروس پرسونن ہی بوکن تو افیفت فن خیل بدراک، تو یہ لوگوں کو ٹھگا ہے، بہت سی ایسے حرکتیں کرتے ہیں، آپ جانتے ہیں لومڑی کی طرح یہ لوگ ہوتے ہیں، لٹیرے لوگ جو ہوتے ہیں، تھگ جو ہوتے ہیں، لوگوں کو جو تھکتے ہیں۔ تو ہم نہیں بول رہے، جج بولے نا، بولے اوپنبار منسٹری بولے، بولے یہ حرکتیں کی ہیں، بہت سے لوگوں کو لوٹے ہیں، تو اسی سلسلے میں ابھی تک یہ بند ہے۔ اور دو گواہیا کو جو آنا چاہیے تھا نہیں آئے ہیں، رکھتے رہے مید برنگ فان دیت ہوئی خلاص کنہائی بلائی فان خودن، کنہائی بند ہے ابھی تلک بھیا، وہ بند ہے، بہت مصیبت، اس لیے جج وہاں پر ان کو یا اوپن بار منسٹری ان کو رکھا ہے کہ اگر باہر نکلے تو کوئی دوسرا کو نہ ٹھگے۔ اور یہ دو جو کیا کہتے ہیں جو جن کو آ کر اپنا گواہیا دینا چاہیے تھا نہیں آئیں، تو یہ حکم دیا ہے کہ ان لوگوں کو پکڑ کر لانے کے لیے۔ عید بتا لیں کلنگ تو لاکھ میں نے بتائیں، اس کے اوپر مصیبت بھی ہے۔ خرون تو پریزن فلنک اوم ہو بھیا، خرون تو پریزن، ارے بھیا آپ کیا چاہتے ہیں؟ جو لوگ دوا وغیرہ کنتے ہیں خرونتا لگانے کے لیے محنت مشقت کرتے ہیں نہ، اب گھام بھی اتنا نکلتا ہے کہ لوگوں برداشت نہیں کرتے، زیادہ پسینہ نکلتا تو زیادہ پانی بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، تو یہ سبھی اور زیادہ خرچ ہے۔ تو زیادہ خرچ جو لوگ کرتے ہیں اپنی محنت کے لیے، تو ضرور بھیا وہ لوگ بھی اپنا خرونتا پرائز چڑھائے گا، اور آج کل تو یہی ہوتا ہے۔ ہم آپ سے بتا دیں کہ لوگ یہی بڑھ کر انتظار کرتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ کورس کہاں ہے، کہ کورس کے مطابق بھیا ہم بھی اپنا پرائز چڑھائیں گے۔ اس لیے تو آپ دیکھتے ہیں بہت سے ایسی جگہ پر جہاں لوگ ترکاری وغیرہ سبزی پھل پھلہری لے کر بیٹھا رہتا ہے ہفتہ بھر، وہی جتنے بار آپ وہاں سے گزریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہفتہ بھر وہی چیز لے کر وہ بیٹھا ہے، جب ہفتہ بند ہو جاتا ہے اتوار کو آدھا سے زیادہ سر جاتا ہے تو ہم نہ جانے کیا کرتے ہیں، بہرحال وہ جانیں۔ تو بات یہی ہے کہ دام اتنا بھی چڑھ گیا ہے کہ وہ لوگ بھی زیادہ دام پر بیچتے ہیں، اور جو لوگ خریداری ہوتے ہیں، جو خریداری کرتے ہیں خریدنے والے، وہ لوگ کے جیب میں اتنا پیسہ نہیں ہوتا بھیا خریدنے کے لیے نہ۔ میں نے آپ سے بتائیں، ہم نام نہیں لیں گے، ایک آدمی کے پاس میں نے گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں، وہ پرسینہ کی طرح جو ہوتا ہے نہ، جس میں زیادہ رس ہوتا ہے، تو چار رکھا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا تانگلو نا، تانگلو جسے لوگ بولتے، تو میں نے پوچھا جا کر ہم ذرا پوچھیں تو اس کا دام کتنا ہے، تو بھیا بولے 50 روپیہ۔ ہمارا کان کھڑا ہو گیا، ایک ہی دم میں نے چلا گیا بھیا، نہ کہ ہم نہیں خرید سکتے تھے، لیکن اتنا دام نہ رکھو، نہ اتنا دام اونچا کر کے نہ رکھو اس حالات میں، جسے لوگ بولے 20 لاکھ تک نہ کرو، نہ کہ جن کے پاس وہ تو خرید لیں گے، اور جن کے پاس نہیں ہے تو وہ کیا کریں گے۔ تو بھیا ایسا ہوتا ہے، اور یہ بھی خرونتا والے اپنا دام چڑھا دیے ہیں، تو جب ان کے دیکھنے میں سب کوئی چڑھاتا ہے، تیل کا دام چڑھتا ہے، چپ، کوئی کچھ نہیں بولتا، منہ بند، اور دام چڑھتا ہے، کتنی دام چڑھتا ہے، سبھی تو چڑھتا ہے، کوئی کچھ نہ بولتا ہے، سورج بھی آکاش کی طرف اور زیادہ چڑھتا ہے تو کچھ کہیں نہیں بولے گا، کیونکہ وہ خراطیس ملتا ہے، لیکن دام جو چڑھتا ہے وہ تو خراطیس آپ کو نہیں ملتا ہے نہ۔ تو بھیا رما دین کیا بولے، آر سی آئی کلین بینک مجھے یہ نت خروت کا دراخن، میں نے بتایا نا، میں بھی ایک کیا کہتے ہیں، ایک لطیفہ اس کے بارے میں، دا خین دی زیخ نہ تفرید استعلن میں تدوین ضلع نت ان فلین خرا کا فن تفیل، تو رامدین بھیا یہی بولے، اور یہ کلین بینت مجھے یہ نت خروت کا دراخن، جب چھوٹا ہے لے ہر دیو رامدین بولے بین کامس میں ہر دا کلپ نوت خود نیو پولیٹک پارٹی اینڈ نیو کامرس نہ زبردست جہاں پر ان لوگوں کو مارا ہے، تو ایسا نہ کرو کہ تم ابھی اتنا چھوٹا ہے
اور منہ اتنا بھاری کھولو نا کہ سارا سا نام اس میں گھس جائے، تو ایسا نہ کرو، آہستہ آہستہ کھولو، آہستہ آہستہ کھولو، اور کھول کے نا تب جو باتیں ہیں وہ نکالو، ورنہ تو لوگ زیادہ آپ کھولیں گے تو ڈر کے مارے کہ لوگ اس میں کہیں سما نہ جائے تو لوگ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، ایسا مت کرو، آپ اچھی طرح سے آہستہ آہستہ اور جو باتیں آپ کرو اس میں دم رکھو کہ دم ہے اور حقیقت بھی ہونا ضروری ہے۔ بہرحال دوستو، تمام خبریں جو آج کے لیے اہمیت رکھتا ہے ہم آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، جو آپ کے لیے اہم ہے لے لینا، نہیں ہے تو بھیا وہیں پھر پرولہ باغ میں ڈال دینا۔ آپ ہر ایک کو اور زیادہ طور پر راج کو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ انتظار کریں گے، زندگی باقی رہی تو وعدہ رہا کہ ہم آپ سے اسی موڑ پر پھر ملیں گے۔ خدا حافظ، نمسکار، نمستے، السلام علیکم، خدا میں داخل۔